अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अपना वतन टीवी। आई एम सादिया अफजाल। इमेजिन कि एक दिन आप सुबह उठें, योर टैप स्टिल वर्क्स, बिजली भी आ रही हो, मार्केट्स भी खुले हुए हों, लेकिन आपके मुल्क के जो लार्जेस्ट रिवर सिस्टम है वो गारंटीड नहीं है। यानी वहाँ पानी आएगा या नहीं आएगा इसकी कोई गारंटी दूर दूर तक नजर ना आ रही हो। क्या ये सिर्फ फार्मर्स को अफेक्ट करेगा? क्या सिर्फ किसान मुतासिर होंगे? नॉट एट ऑल। ये उस खाने को भी मुतासर करेगा जो सामने आपकी प्लेट में है। गंदम की प्राइस, वो तमाम बिजली जो हमारे डैम्स बना रहे हैं और वो तमाम इंडस्ट्रीज जो पानी पे रिलाय करती हैं, एंड इवेंचुअली द इकोनॉमी इटसेल्फ। इसी वजह से ये जो आजकल आपको डिबेट नजर आ रही है इंडस वाटर्स ट्रीटी के हवाले से, ये पाकिस्तान और इंडिया के डिस्प्यूट से बहुत बड़ी है। ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब पूरी दुनिया को सोचना चाहिए। क्या कोई मुल्क पानी जैसी एक बुनियादी जरूरत की चीज को पॉलिटिकल वेपन के तौर पे इस्तेमाल कर सकता है? अब भारत का पानी भारत के हक में बहेगा। Any attempt to stop the flow of water belonging to Pakistan would be responded to with full force and might. 1947 में जब पाकिस्तान और इंडिया आज़ाद हुए, दे इनहेरिटेड वन इंटरकनेक्टेड रिवर सिस्टम। वो तमाम दरिया जो कि इन नई सरहदों को रिकग्नाइज नहीं करते थे, लेकिन पॉलिटिक्स ने उनको रिकग्नाइज किया। चंद ही महीनों के अंदर पानी जैसी चीज के ऊपर आपको डिसएग्रीमेंट्स नजर आने लगे। 1948 में जो पाकिस्तान पानी आता था उसको भारत की तरफ से टेम्परेरीली बंद कर दिया गया, और इस एक चीज ने ये बताया पूरी दुनिया को कि ये इशू कितना डेंजरस बन सकता है। और पूरी दुनिया ने ये रियलाइज़ किया कि अगर इस मसले का कोई परमानेंट सोल्यूशन ना हुआ तो फिर फ्यूचर में भी बहुत से ऐसे कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे जो अनअवॉइडेबल हो जाएंगे। और फिर क्या हुआ कि साल की निगोशिएशंस हुई, एंड देन फाइनली इन सितंबर 1960 पाकिस्तान और इंडिया ने इंडस वाटर्स ट्रीटी मुआहदे पर दस्तखत किए। वर्ल्ड बैंक ने मीडिएट कराया, दोनों ममालिक का मुआहदा हो गया, और आज भी बहुत से एक्सपर्ट्स इस मुआहदे को एक बहुत सक्सेसफुल इंटरनेशनल वाटर अग्रीमेंट के तौर पे रिकग्नाइज करते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा मुआहदा है जिसने तमाम तर जंगों, मिलिट्री क्राइसिस और डेकेड्स ऑफ पॉलिटिकल हॉस्टिलिटी के बावजूद भी फंक्शन करके दिखाया। लेकिन यहाँ पर एक ऐसी चीज़ है जो बहुत से लोग नहीं जानते। ये ट्रीटी सिर्फ और सिर्फ 6 दरियाओं को डिवाइड करने का नाम नहीं थी। इट क्रिएटेड अ कॉम्प्लेक्स सिस्टम। इट एस्टैब्लिश्ड क्लियर वाटर राइट्स कि किसके हुकूक पानी पे क्या हैं, और फिर इसमें कुछ ऐसी चीज़ें भी थी जिनका होना बहुत ज़रूरी था, यानी कि रेगुलर एक्सचेंज ऑफ हाइड्रोलॉजिकल डेटा। दोनों ममालिक जो थे वो पाबंद रहे कि वो इस डेटा को शेयर करेंगे एक दूसरे के साथ, और साथ ही इंस्पेक्शन मैकेनिज्म्स जो हैं वो भी क्रिएट किए गए। और इसके अलावा एक परमानेंट इंडस कमीशन भी इस्टेब्लिश हुआ ताकि जो डिसएग्रीमेंट्स हैं वो डायलॉग के ज़रिए रिजॉल्व हो सकें, बजाय इसके कि कोई कन्फ्रंटेशन दिखाई जाए। इन अदर वर्ड्स, ये जो ट्रीटी थी ये सिर्फ पानी को मैनेज करने की ट्रीटी नहीं थी, इट वॉज मैनेजिंग ट्रस्ट। ये पाकिस्तान के लिए इतना अहम क्यों है? क्योंकि पाकिस्तान दुनिया के उन ममालिक में शामिल है जिसका बहुत ज़्यादा इन्हिसार पानी पे है। वाटर डिपेंडेंट एग्रीकल्चरल इकोनॉमीज़ में पाकिस्तान का शुमार होता है, क्योंकि पाकिस्तान की ज़्यादातर जो कल्टिवेटेड लैंड है वो इंडस बेसिन पे डिपेंड करती है। कितने ही ऐसे लोग हैं, बल्कि लाखों ऐसे अफराद हैं जिनका रोज़गार डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन्हीं दरियाओं के पानी पे रिलाय करता है। ये जो रिवर सिस्टम है ये पाकिस्तान के फूड प्रोडक्शन को, एग्रीकल्चर को, हाइड्रो पावर को और डिज़ास्टर मैनेजमेंट को सपोर्ट करता है। अगर आप ये सोचें कि आपके पास कोई रिलायबल डेटा नहीं है, कोई प्रेडिक्टेबल रिवर फ्लो नहीं है, तो फिर कैसे मुमकिन है आपके लिए तैयारी करना फ्लड्स के लिए, कहत के लिए, या जो चेंजिंग वेदर कंडीशंस इस वक्त हमारे सामने आ रही हैं, ये बहुत ही मुश्किल काम हो जाए अगर आपके पास प्रॉपर डेटा मौजूद ना हो। और ख़ास तरह से आजकल जो क्लाइमेट चेंज है इसने इस सिचुएशन को और ज़्यादा सीरियस बना दिया है। ग्लेशियर्स आर मेल्टिंग फास्टर,
رین فال پیٹرنز آر چینجنگ، وہ بھی بہت زیادہ انپریڈکٹیبل ہو گئے ہیں. آپ کو نہیں سمجھ آتی کہ کب بارش ہونی ہے کب نہیں ہونی ہے. بے موسم کی جو بارشیں آپ دیکھ رہے ہیں جس کی وجہ سے جو اب فلڈز ہیں وہ بھی پہلے سے زیادہ شدت اختیار کر گئے ہیں. قحط بھی اب پہلے سے زیادہ شدید ہو گئے ہیں. اور ان کنڈیشنز میں کنٹریز نیڈ مور کوآپریشن not less, because nature doesn't negotiate. اور اسی وجہ سے جو انٹرنیشنل لیگل ایکسپرٹس ہیں وہ آپ کو آج یہ آرگیو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ یہ جو ٹریٹیز ہیں یہ آپ جب دل چاہے ان کو اس طریقے سے اگنور نہیں کر سکتے ہیں کہ جناب آپ کے پولیٹیکل ریلیشنز جو ہیں وہ خراب ہو رہے ہیں تو جب آپ کا دل چاہے کسی بھی معاہدے کی خلاف ورزی کر دیں. انٹرنیشنل اگریمنٹس پریسائزلی اسی وجہ سے ایگزسٹ کرتے ہیں، انہی ڈیفیکلٹ ٹائمز کے لیے بنائے جاتے ہیں. اور اگر کوئی بھی ملک ان کو اپنی مرضی سے جو لانگ سٹینڈنگ ٹریٹیز ہیں ان کو سسپینڈ کرنے لگ جائے جب بھی کوئی ٹینشنز ہوں تو جو انٹرنیشنل لا پہ آپ کا کانفیڈنس ہے وہ کمزور پڑ جاتا ہے. اور یہ اس وقت صرف اور صرف پورے ساؤتھ ایشیا کو نہیں بلکہ پوری دنیا کو متاثر کر رہا ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا پریسیڈنٹ سیٹ کر دیتا ہے جو باقی دنیا اگنور نہیں کر سکتی. اسی لیے آج جو پانی پہ ڈسکشنز ہو رہی ہیں وہ محض پانی پہ فوکس نہیں ہے بلکہ ایک اصول کی بات ہے. کیا ریورز انسٹرومنٹس آف کوآپریشن ہونے چاہیے یا انسٹرومنٹس آف پریشر ہونے چاہیے؟ کیا جو شیئرڈ نیچرل ریسورسز ہیں وہ کانفلکٹ ریڈیوس کرنے میں مددگار ہونے چاہیے یا ان کو مزید بگاڑنے میں؟ اور ان تمام سوالوں کا جواب آپ کی ریجنل سٹیبلٹی کو شیپ اپ کرے گا، آج کے لیے نہیں، کل کے لیے نہیں بلکہ آنے والی دہائیوں کے لیے. پاکستان کی پوزیشن اس پہ بہت ہی کنسسٹنٹ ہے. ایک سٹانس جو پاکستان کا ڈے ون پہ تھا آج بھی آپ کو وہی نظر آتا ہے کہ کس طریقے سے پانی کو ہم ویو کرتے ہیں ہمارے بیسک رائٹ کے طور پہ جو ہماری فوڈ سیکیورٹی سے، جو اکنامک سٹیبلٹی سے اور نیشنل ریزیلینس سے کنیکٹڈ ہے. اور گورنمنٹ بھی یہی کوشش کر رہی ہے کہ آج اسی ڈائلاگ کو ایمفسائز کیا جائے. انٹرنیشنل اگریمنٹس کی خلاف ورزی نہیں ہونی چاہیے اور جو فیتھفل امپلیمنٹیشن جس کو آپ کہتے ہیں کسی بھی معاہدے کا وہ آپ کو نظر آنا چاہیے اس کیس میں جہاں پہ انڈیا یونیلیٹرلی اناؤنس کر دیتا ہے کہ جناب اس ٹریٹی کو وہ روک سکتے ہیں، منسوخ کر سکتے ہیں، جب دل چاہے گا وہ پاکستان کا پانی روک دیں گے. یہ بیانات دینا بڑا آسان ہے لیکن پوری دنیا کو اس وقت یہ سوچنا چاہیے کہ اگر آج بھارت کو یہ اجازت دے دی گئی تو پھر باقی دنیا کا جو ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہوگا وہ جب چاہیں گے اسی طریقے کے اقدامات کریں گے جس سے آپ جو بنیادی ہیومینٹی ہے اور اس کی ضروریات ہیں اس کو خطرے میں ڈال رہے ہیں. بہرحال پاکستان خاموش بیٹھنے والا تو ہے نہیں، پاکستان نے بھی جواب دیا. اسلام آباد میں جو ریسنٹ انڈس واٹرز ٹریٹی کے حوالے سے ایک انٹرنیشنل سیمینار آپ کو نظر آیا، این انسٹرومنٹ آف پیس اینڈ ریجنل سٹیبلٹی کے نام سے، اس میں پاکستان نے ایک بار پھر سے اپنا موقف پوری دنیا کے سامنے واضح کیا. وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طارر نے بھی جب انٹرنیشنل سیمینار سے خطاب کیا تو ان کا بھی یہی موقف تھا کہ پانی ایک تعاون کے سورس کے طور پہ دیکھا جانا چاہیے نہ کہ کانفلکٹ کے. البتہ اگر کسی نے پاکستان کا پانی روکنے کی کوشش کی تو پھر پاکستان بھی اپنے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنا خوب جانتا ہے. So when an attempt is made or a one-sided attempt is made to hold this treaty in abeyance, the moral, social, legal foundations of that attempt are extremely weak. And any structure which has weak foundations will fall flat on its face. پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور سابق وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے بھی یہی کہا کہ پانی صرف جغرافیہ نہیں، خوراک، مستقبل اور زندگی کا سوال ہے. سمندری گزرگاہوں یا آبی وسائل کو بطور ہتھیار استعمال کرنا عالمی امن کے لیے خطرناک ہے. اسی پر پاکستان کے نیشنل موقف کو انڈورس کرتے ہوئے وفاقی وزیر مصدق ملک نے بھی کہا کہ the core issue is not the shortage of water but rather its control and use as a weapon. اور انہی خیالات کا اظہار سابق وزیر خارجہ حنا ربانی کھر نے بھی کیا کہ خود کو عالمی قوانین کا محافظ کہلوانے کی خواہش والا ملک آج عالمی قانون شکن بن چکا ہے. اور اگر آج بھارت کو سندھ طاس معاہدے کی خلاف ورزی کی اجازت دی گئی
تو یہ پوری دنیا کے بین الاقوامی نظام کے لیے ایک خطرناک مثال ہے۔ اور پھر ہم کیسے بھول سکتے ہیں کہ یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی کے 80ویں سیشن میں پرائم منسٹر محمد شہباز شریف نے بھی جب خطاب کیا تو ان کا بھی یہی سٹانس تھا کہ اگر پاکستان کا پانی روکنے کی، اس کو کم کرنے کی یا ڈائیورٹ کرنے کی کوئی بھی کوشش کی گئی تو پھر پاکستان پوری فورس اینڈ مائٹ کے ساتھ رسپونڈ کرے گا۔ We will definitely and ardently defend, inshallah, the inseparable right of our 240 million people on these waters. To us, any violation of this Indus Treaty represents an act of war. History teaches us something remarkable کہ یہی انڈس واٹرز ٹریٹی نے جنگیں سروائیو کی، اسی ٹریٹی نے ڈپلومیٹک بریک ڈاؤن سروائیو کیے، اور اسی ٹریٹی نے دہائیاں جو مسٹرسٹ کی تھیں اس کو بھی سروائیو کیا، کیونکہ دونوں اطراف ایک سچ سمجھ آ گیا تھا، اور وہ کیا تھا کہ جب تک پانی بہتا رہے گا امن کے لیے موقع موجود رہے گا، لیکن جس دن اسی پانی کو ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا گیا تو پھر تمام لوگ ونربل ہو جائیں گے۔ اور یہ اب ایک ملک کا پرابلم نہیں رہا، یہ ایک پوری دنیا کا مسئلہ بن چکا ہے۔ You are watching Apna Watan.